बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की जानिब से इंडिया के ख़िलाफ़ जो 10 मई को जंग में फ़तवात हासिल की गई थी, उसके बाद पूरे मुल्क में इस हवाले से जश्न मनाया गया, तक़रीबात मुनक़्क़द की गईं और इज़हार तशक्कुर किया गया। न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ये तकरीबात मुनक्कद की गई थी। तो अमेरिका के शहर डलॉस में भी एक इसी किस्म की तकरीब मुनक्कद की गई और उस तकरीब में वहाँ के कौंसलर जनरल जो हैं जनाब आफ्ताब चौधरी की जानिब से जो नाजरीन थे उनको एक वीडियो दिखाई गई थी और उस वीडियो में मोदी के साथ-साथ हिंदुस्तान की तमाम जो थी वो जो जंगी मामलात थे वो दिखाए गए थे। फिर अ, अल्ताफ हुसैन साहब बानी मुत्तहिदा अल्ताफ हुसैन साहब की भी उसमें एक वीडियो अ, शाया की गई, वायरल की गई और उसके बाद कुछ उनकी जो खबरें थी उस हवाले से शाया की गई और उसमें ये तासुर देने की कोशिश की गई। बाकायदा ये कहा गया कि अल्ताफ हुसैन साहब ने मुख्तलिफ औकात में जो है राह से मदद ली थी और उन्होंने राह के लिए काम किया था। तो अल्ताफ हुसैन साहब पर यह इल्ज़ाम आयद किया गया उस वीडियो में और इस तरह से न सिर्फ अल्ताफ हुसैन साहब पर वो इल्ज़ाम आयद किया गया बल्कि पूरी महाजर कौम पर वो इल्ज़ाम आयद किया गया और कोशिश की गई और साबित करने की कोशिश की गई कि ये जो पूरी महाजर कौम है जिसके लीडर जनाब अल्ताफ हुसैन साहब हैं, वो राह के लिए माजी में काम करते रहे। तो इस वीडियो पर शदीद एहतजाज भी किया गया, दुनिया भर में एहतजाज किया गया जहाँ जहाँ बानियान पाकिस्तान की औलादें रहती हैं। ख़ास तौर पर बानी मुत्तहिदा अल्ताफ हुसैन साहब ने भी एहतजाज किया था। तो उसके खिलाफ आज ह्यूस्टन में एक जो मुकामी लोग थे वहाँ ह्यूस्टन में जो मुकीम हैं अरसा दराज से पाकिस्तानी, उनकी जानिब से एक एहतजाज किया गया और उस एहतजाज की क़यादत जनाब आतिफ शमीम साहब जो थे राब्ता कमेटी के मेंबर वो कर रहे थे। सैकड़ों की तादाद में नाज़रीन आप ये देख सकते हैं कि लोगों ने वहाँ एहतजाज किया उस वीडियो के खिलाफ और इस वीडियो को न सिर्फ अल्ताफ हुसैन बल्कि पूरी महाजिर कौम के खिलाफ एक साजिश करार दिया गया। तो इस एहतजाज में सैकड़ों लोग मौजूद थे जिसमें बच्चे भी थे, ख़वातीन भी थीं, बूढ़े भी थे, नौजवान भी थे, जो हाथों में बैनर उठाए हुए थे अल्ताफ हुसैन के जो थे वो नारे लगाए जा रहे थे, पाकिस्तान से के मुतालिक नारे लगाए जा रहे थे और फिर आतिफ शमीम साहब जो राब्ता कमेटी के मेंबर हैं, आखिर में उन्होंने कॉन्सुलेट में एक पिटीशन भी जमा कराई है इस हवाले से। हम यहाँ पे मौजूद हैं। इस हमने एक पिटीशन भी बनाई है और जो हम यहाँ पे काउंसलेट में भी देंगे और इसकी तमाम कॉपियाँ हम तमाम इदारों को भी भेजेंगे। हम एक इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं कि जिस तरह के आफ्ताब चौधरी साहब ने जिस किस्म के इल्ज़ामात लगाए, भोंडे झूठे मनगढ़ंत इल्ज़ामात और डॉक्यूमेंट्री वगैरह दिखाई, इसके हवाले से रियासत से मुतालबा करते हैं कि इन्वेस्टिगेशन की जाए और इसके पीछे आफ्ताब चौधरी और इन जैसे लोगों को इनके मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। तमाम कौम सरापे एहतजाज है और इस पैगाम के साथ हम बानियाने पाकिस्तान के औलाद इस पैगाम के साथ अब हम पिटीशन देने भी जाएंगे। आपके इस पैगाम पे इस बात को ख़त्म करते हैं कि जान से माल से दिल से हमें इनकार नहीं, जान से माल से दिल से हमें इनकार नहीं, फिर भी हम पे यही इल्ज़ाम के वफादार नहीं और सरफरोशान वफा जुल्म के बाजारों में सर लिए फिरते हैं लेकिन कोई खरीदार नहीं। और हमने हक मांग लिया अपना तो मशकूक हुए, हमने हक मांग लिया अपना तो मशकूक हुए, मुल्क भी बेच दिया तुमने तो तुम गद्दार नहीं। और फख्र है सारे ज़माने में अब अफजल हमें, फख्र है अब सारे ज़माने में अफजल हमें कि जैसा सरदार है अपना वैसा कोई सरदार नहीं। जिए अल्ताफ, सदा जिए। और वहाँ काफ़ी देर तक ये एहतजाज का सिलसिला जारी रहा और इस एहतजाज को पूरी दुनिया में लाइव दिखाया गया। ये एक जो था एक नई डेवलपमेंट थी
اور پوری طرح سے کوشش کی گئی کہ اس احتجاج کو جو ہے پوری دنیا میں دکھایا جائے۔ تو یہ ایک پہلا احتجاج تھا اس کے خلاف، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ دنیا کے مختلف ممالک میں بھی اس قسم کا احتجاجی سلسلہ شروع کیا جائے گا۔ تو میں اس ویڈیو کے حوالے سے جو ہمارے چند یوٹیوبرز نے بانی متحدہ الطاف حسین صاحب پر تنقید کی ہے، اور ایک یوٹیوبر صاحب نے تو یہ بھی کہا ہے کہ جو مودی کا یار ہے وہ غدار ہے۔ اب الطاف حسین صاحب نے جو کچھ فرمایا اس میں تو کہیں مودی سے ان کی یاری جھلکتی نظر نہیں آتی، لیکن جو لوگ مودی کے یار ہیں، یوٹیوبرز کو کبھی جرت نہیں ہوئی کہ وہ ان یاروں کو اوپن کریں، ان یاروں کے متعلق لوگوں کو بتائیں کہ مودی کا اصل یار کون ہے۔ مودی کے یار اس ملک میں سب سے بڑے یار جو ہیں وہ نواز شریف ہیں، پھر شہباز شریف ہیں، پھر ان کی بیٹی مریم نواز ہیں، پوری دنیا کی بیٹی مریم نواز ہیں۔ پوری دنیا کو پتا ہے کہ نواز شریف صاحب کی اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ ہے انڈیا میں، اور پھر مودی جو ہیں وہ گزشتہ دنوں ان کی جو پوتی کی شادی تھی اس میں اچانک اس شادی میں تشریف لائے تھے جہاں ساڑیوں کا تبادلہ ہوا تھا، اور مریم نواز نے انہیں تایا کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ یہ بھی سب کو پتا ہے، یہ ساری پورا پاکستان کیا پوری دنیا جانتی ہے کہ مودی کس کے گھر کس کی شادی میں تشریف لائے تھے، ہندوستان میں پاکستان کے کون سے سیاستدان کی سرمایہ کاری ہے۔ اور پھر یہ بھی سب جانتے ہیں کہ ہماری جو خفیہ ادارے ہیں آئی ایس آئی، اس نے ایک رپورٹ مرتب کی تھی کہ نواز شریف صاحب کی جو متعدد فیکٹریاں ہیں اس میں جو انڈیا کے ایجنٹ ہیں، راہ کے جو لوگ ہیں وہ کام کرتے ہیں، یعنی سروسز کرتے ہیں۔ تو پھر یہ کہا گیا تھا کہ وہ ٹیکنیکل لوگ ہیں، ان کو بلایا گیا تھا، اور وہ راہ کے ایجنٹ نہیں بلکہ وہ ٹیکنیکل لوگ تھے۔ تو یہ تمام باتیں منظر عام پر ہیں، سب لوگ جانتے ہیں، لیکن جو شخص کہتا ہے کہ جو مودی کا یار ہے وہ غدار ہے، تو ان لوگوں کو غدار ابھی تک کیوں قرار نہیں دیا گیا ہے؟ نواز شریف مودی کے یار ہیں، ان کی پوری فیملی کا تعلق، ان کا فیملی تعلق ہے ان سے، ان کو کبھی تک کسی یوٹیوبر کی جرت نہیں ہوئی کہ وہ یہ بتا سکیں لوگوں کو کہ بھائی اصل مودی کے جو یار ہیں، جو مودی پاکستان کے لوگوں کو کہتا ہے کہ روٹی کھائیں، اگر روٹی نہیں کھا سکتے تو پھر مودی کی گولی کھائیں۔ تو وہ اس قوم کا جو ہمارا آج لیڈر ہے وہ میاں نواز شریف صاحب، ان کے بھائی اس وقت پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب، ان کی بیٹی پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں۔ پورے جنگ کے ماحول میں تینوں شخصیات نے، میاں برادران کی تینوں شخصیات نے، کسی نے بھی مودی کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیا۔ پورا میڈیا چیخ رہا تھا، پاکستان کے تمام سیاستدان چیخ رہے تھے، پوری قوم چیخ رہی تھی کہ بھائی آپ اللہ کے واسطے یہ جو مودی زیادتیاں کرنے جا رہا ہے پاکستان کے خلاف نہ صرف ہرزہ سرائی ہو رہی ہے بلکہ وہ مزاحمت کرنے جا رہا ہے، حملہ کرنے جا رہا ہے۔ آپ کوئی تو لفظ استعمال کریں، مذمت تو کریں کم از کم مودی کی، لیکن کسی کے منہ سے کوئی لفظ نہیں نکلا مودی کے سلسلے میں۔ اور پھر اس طرح سے مودی نے حملہ بھی کیا، ہماری مسلح افواج نے الحمدللہ اس حملے کو ناکام بھی بنایا، اور پھر ان کو جواب بھی دیا۔ اس وقت تک بھی مودی کے لیے ان کے لیے کوئی الفاظ نہیں تھے، کوئی مذمت نہیں تھی، بلکہ الطاف حسین صاحب نے اگر ان سے یہ کہا ہے کہ جس طرح سے وہ بلوچوں کے لیے بات کرتے ہیں اقوام متحدہ میں کہ ان کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں، اسی طرح سے جو مہاجروں کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں اس حوالے سے بھی وہ آواز اٹھائیں، تو اس پر ان کو مودی کا یار قرار دیا جا رہا ہے۔ جو شخص اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہندوستان میں کر رہا ہے، جس کے فیکٹریوں میں آ کر راہ کے ایجنٹ کام کر رہے ہیں، جس کے گھر پر مودی چل کر آ رہا ہے، شادیاں اٹینڈ کر رہا ہے، اس کو مودی کا یار قرار دینے میں کسی کی جرت نہیں ہے کہ یہ کہے کہ بھائی اصل مودی کے یار تو یہ ہیں۔ ان کو گرفتار کریں، ان سے اقتدار چھینیں، ان کو گرفتار کریں، ان کو پھانسیوں پر چڑھائیں، اس لیے کہ سب سے بڑے غدار تو یہ ہیں جو اقتدار میں بیٹھ کر ہم مودی کو دعوت دیتے ہیں، اور نریندر مودی ان کی شادی میں چلا آتا ہے۔ تو ناظرین،
کتنی بڑی منافقت ہے ہمارے جن دوستوں نے یہ لفظ استعمال کیے ہیں. تو اب میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور بتائیے گا لوگوں کو کہ مودی جو ہے وہ اصل یار جو ہے وہ کس کا ہے. پاکستان زندہ باد.